अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, आज हमारी ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग की दूसरी क्लास है। जो नए स्टूडेंट हैं उन्होंने पहली क्लास नहीं देखी तो वो पहली क्लास में ग्रुप में शेयर कर दूँगा, और मेरे चैनल पे भी पड़ी है, वो देख लें, जिसमें बेसिक ग्राफिक्स उर्दू डिज़ाइनर के बारे में बेसिक जो मालूमात है वो बताई गई हैं। तो इसके अलावा आज मज़ीद आपको समझाने के लिए, आपको सिखाने के लिए आज दूसरी क्लास है। तो जिन स्टूडेंट्स ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। आपको इंतहाई आसान और अच्छे तरीके से समझाया जाएगा, सिखाया जाएगा, जिससे आपको कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं होगी। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। आज हमारी दूसरी क्लास है। तो मैंने बेसिक चीज़ें जो है ना उर्दू डिज़ाइनर के बारे में आपको बता दी थी। इसके अलावा ये भी उनमें आ जाती हैं, ये भी बेसिक चीज़ों में आ जाती हैं। कोई भी काम करना हो, कोई चीज़ भी सीखनी है, उसको स्टेप बाय स्टेप सीखना पड़ता है। जब स्टेप बाय स्टेप आप सीखेंगे तो वो एक दफ़ा आपको रिपीट हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा, तो फिर वो बंदा कभी नहीं भूलता। इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा। इंशाल्लाह आपको एक प्रोफेशनल ग्राफिक्स डिज़ाइनर आपको बना दूंगा। तो आपने मेरे साथ साथ रहना है, क्लासों को मिस बिल्कुल नहीं करना। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले ये जो हमारे पास 6 ऑप्शन है: न्यू डिज़ाइन, ऑनलाइन डिज़ाइन, माई डिज़ाइन, कंटेस्ट, ट्यूटोरियल, माई फोल्डर, इनके बारे में मैंने आपको पहली क्लास में बता दिया था। तो चलते हैं हम अपने फर्स्ट ऑप्शन में, न्यू डिज़ाइन। ये न्यू डिज़ाइन, इसको मैं ओपन करूँगा, ये ओपन हो गया। इसमें काफ़ी सारी साइज़ होती हैं, काफ़ी साइज़ पड़े, कस्टम साइज़ पड़े हैं। क्रिएट कस्टम साइज़, अपनी मर्ज़ी के कस्टम साइज़ आप साइज़ कोई भी साइज़ आप बनाना चाहें बना सकते हैं। ये देखो, जिस तरह मर्ज़ी आप चाहें साइज़ बना सकते हैं। उसके अलावा आपको बनी बनाई भी मिल जाएंगी, जैसे ये फेसबुक प्रोफाइल कवर, फेसबुक पेज कवर, फेसबुक फ़ोटो पोस्ट, फेसबुक ग्रुप कवर, फेसबुक स्टोरी, फेसबुक रील, फेसबुक ऐड, ट्विटर हेडर, यूट्यूब चैनल आर्ट, यूट्यूब थंबनेल। इसके अलावा इंस्टाग्राम लैंडस्केप, इंस्टाग्राम पोर्ट्रेट, पिंटरेस्ट, इंस्टाग्राम रील, व्हाट्सएप स्टेटस, फेसबुक लिंक्डइन बैकग्राउंड नए नए हैं थोड़ा, इसलिए ना लफ्ज़ अटक रहे हैं, इसको आपने इग्नोर करना है बिल्कुल। तो ये साइज़ आपको बनी बनाई मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप अपनी मर्ज़ी की कोई बनाना चाहते हैं, कोई भी डिज़ाइन आप करना चाहते हैं, तो इनसे इन जो साइज़ दी गई हैं इनसे आप ले सकते हैं। स्नैपचैट की भी ऊपर पड़ी है, स्नैपचैट, ब्लॉग पोस्ट, मोबाइल वॉलपेपर, टिकटॉक, लेटर पेज, लीगल पेज, ये आपको बने बनाए बिल्कुल मिल जाएंगे उर्दू डिज़ाइनर पे। लेकिन आपका जो है ना नेट ऑन होना चाहिए। तो हम चलते हैं, हम ख़ुद एक डिज़ाइन बनाते हैं। तो कैसे बनाते हैं, ये जो साइज़ें दी गई है ना सफ़ेद वाली, इसमें से आपने कोई भी सिलेक्ट कर लेनी है। मैं लैंडस्केप जो है ना सिलेक्ट कर रहा हूँ, ये हमारा सिलेक्ट हो गया। अच्छा, ये जो ऑप्शन आपको नज़र आ रहे हैं ना, ये ऑप्शन मेरा डेटा ऑन है, इसलिए आपको ज़्यादा नज़र आ रहा है। अगर मैं इसको डेटा ऑफ़ कर देता हूँ तो ये काम हो जाएंगे। जो प्रोफेशनल है, अच्छे डिज़ाइन आप बनाना चाहते हैं तो वो नेट आपका ऑन होना चाहिए, वरना कोई भी अच्छा डिज़ाइन नहीं बन पाएगा। हाँ, गुजारे का जुगाड़ वाला बन जाएगा। तो मैं अपना नेट जो है ना ऑन करता हूँ, ये मेरा नेट ऑन हो गया। तो इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, पहले गैलरी पिक। आप कोई भी पिक अगर गैलरी से लेना चाहें तो ले सकते हैं। जैसे इसको ओपन करता हूँ मैं, ये गैलरी पिक आ गई। इसमें ये मेरी पिक्स पड़ी हैं काफ़ी, मैं अपनी मर्ज़ी से जो आप लाना चाहें पिक इधर से ला सकते हैं, लेकिन मैं इधर से नहीं लेना चाहता। इसके अलावा दूसरा जो ऑप्शन है ऑनलाइन पिक।
آن لائن پک آپ کو مل جائیں گی. آن لائن مطلب انٹرنیٹ سے آن لائن پک آپ ادھر سے بھی اٹھا کر لگا سکتے ہیں. تو میں اس کو کرتا ہوں اوپن. میں لکھتا ہوں نیوز. یہ کافی سارے جو ہے نا آپ کو پڑھے ہیں، جیسے رینڈم، لو، سیڈ، بیک گراؤنڈ، سٹی، فلاورز، نیچر، بزنس، ٹیکنالوجی، آؤٹ ڈورز، بیوٹیفل. یہ آپ اس کافی سارے مل جائیں گے. اگر اس کے علاوہ بھی آپ کوئی اپنی مرضی کا لکھنا چاہتے ہیں تو ادھر آپ سرچ آپشن میں لکھیں گے. ایک مثال کے طور پر میں آپ کو مثال دے رہا ہوں. میں لکھتا ہوں ادھر نیوز. یہ کافی ساری جو ہے نا پکس آ گئی ہیں. میں پہلے یہ سلیکٹ کرتا ہوں. اس کا جو ہے نا یہ سٹار ہے، یہ جو کارنر ہے، کارنر یہ جو بلیک ٹک لگے ہوئے نا، نشان ہے بلیک. اس سے آپ اس کی سائز بڑھا سکتے ہیں. یہ سائز بڑا کم اور بڑھا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کی سائز آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، سائز سیٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ جو ایرو کا نشان ہے، اس سے بھی آپ اس کی سائز کم یا بڑھا سکتے ہیں. تو میں اس کو کرتا ہوں سیٹ. یہ ہو گیا سیٹ. اس کو آپ ادھر سے یہ ہماری جو ہے پک لگ گئی. اس کے علاوہ مائی فولڈر، یہ آن لائن پک ہو گیا. آن لائن پک آپ لے سکتے ہیں، آن لائن سے صرف آپ پک لے سکتے ہیں. مائی فولڈر، جو مائی فولڈر ہے نا، اس میں مائی فولڈر کھولیں گے تھوڑا نیٹ کا ایشو ہے، اس لیے چیزیں جلدی اوپن نہیں ہو رہی. یہ دیکھو جو میں نے پہلے ڈیزائن بنائے ہوئے ہیں وہ میرے سارے ڈیزائن آ جائیں گے. یہ دیکھو جو ڈیزائن میں نے پہلے بنائے ہوئے ہیں وہ سارے میرے ادھر شو ہو جائیں گے. اس کے علاوہ یہ جو نیچے لکھا ہوا ہے SVGP شیپس، اس کو اوپن کریں گے تو جو میں نے شیپس یا لفظ استعمال کیے ہیں وہ سارے آ جائیں گے. یہ دیکھ لو، آپ کو یہ کافی سارے جو ہے نا اردو ڈیزائنر سے مل جائیں گے. ایسا میں آپ کو یہ بھی سکھا دوں گا کہ کیسے آتے ہیں. یہ مل جائیں گے آپ کو ادھر سے. اچھا، گیلری پیک بھی ہو گیا، آن لائن پیک بھی ہو گیا، مائی فولڈر بھی. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گیا. اس کے بعد جو آتا ہے اگلا آپشن وہ ہے ایڈ ٹیکسٹ. ایڈ ٹیکسٹ پہ آ جائیں. ادھر سے آپ جو پہلا آپشن ہے وہ کلیئر. کوئی بھی چیز آپ نے لکھی ہوئی ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ادھر کلیئر سے ختم کر سکتے ہیں. کلیئر سے آپ اسے ختم کر سکتے ہیں. اس کے بعد دوسرا آپشن ہے پوئٹری. اگر آپ کو کس قسم کی پوئٹری چاہیے اس کو اوپن کریں. یہ آپ کو اوپر پوئٹری مل جائے گی جس قسم کی. مثال کے طور پر میں آنکھوں کی پوئٹری لانا چاہتا ہوں تو یہ ہے. اس کو شیئر یہ اوپر کاپی کا آپشن ہے، اس کو کاپی کر لوں گا میں. اس کو ادھر میں پیسٹ کر دوں گا. اچھا، بلکہ اس کو کٹ کرتے ہیں کیونکہ اگلا آپشن آپ کو سمجھانا ہے. یہ پوئٹری آ گئی. اس کے بعد جو آپشن ہے نا وہ ہے پیسٹ. اس کو پیسٹ کرنے وہی جو میں نے پوئٹری کاپی کی تھی وہ ادھر پیسٹ کر دیں. یہ پیسٹ ہو گیا. ٹھیک ہے. نیچے سپیک ہے، سپیک بھی آپ کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے. جو کچھ بولنا چاہیں بول سکتے ہیں، وہ بھی ادھر ایڈ ہو جائے گا. ابھی جب یہ ہم نے لکھ لیا ہے تو اس کو ایڈ ٹو ڈیزائن کیسے کرنا ہے. نیچے جہاں لکھا ہوا ایڈ ٹو ڈیزائن اس کو کلک کریں گے. یہ کلک ہو گیا. اس کو میں نے لاک نہیں لگایا تھا اس لیے نا وہ یہ لاک بھی لگ جاتی ہے، وہ میں بعد میں آپ کو سکھا دوں گا. اس کو بھی جو آپ نے پوئٹری سلیکٹ کی ہے اس کو اپنی مرضی سے جہاں چاہیں سیٹ کر سکتے ہیں، چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں. یہ چیزیں ایڈ ٹیکسٹ. اس کے علاوہ یہ جو اعراب اوپر دیے ہوئے ہیں، یہ اعراب آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، جیسے صلی اللہ علیہ وسلم، رحمۃ اللہ علیہ. یہ سارے اعراب بھی آپ کو مل جائیں گے. اس کے علاوہ جو الفاظ بڑے کیے ہوئے ہوتے ہیں
جیسے میں لکھتا ہوں ایوب، تو اس کو بڑا کیسے کرتے ہیں؟ یہ دیکھو، یہ بڑا ہو گیا، یہ اس طرح لکھتے ہیں بڑا کر کے۔ یہ ہمارا ویڈیو ہماری کافی لمبی ہو رہی ہے، اس لیے جو ہے نا میں، کیونکہ جب زیادہ ویڈیو لمبی ہو جائے تو پھر بورنگ ہو جاتی ہے، اس لیے آج کے لیے یہی کافی ہے۔ یہ 4 چیزیں میں نے آپ کو سمجھا دی ہیں، ترتیب سے میں آپ کو سب کچھ سمجھا دوں گا، آہستہ آہستہ آپ کو سمجھا دوں گا تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے اور مجھے سمجھانے میں آسانی ہو، آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ یہ چیزیں میں نے آپ کو سمجھا دی ہیں، اس کو آپ غور سے دیکھیں۔ تو آج کا ہمارا سبق ادھر ہی ختم ہوتا ہے، پھر ملتے ہیں کل اگلے سبق میں، کلاس نمبر 3 میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پھر میری آخری بات ہے، جس نے چینل میرا سبسکرائب نہیں کیا وہ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، اور آپ کو اچھے طریقے سے اور بالکل آسان طریقے سے میں آپ کو سمجھاؤں گا۔ خدا حافظ، ملتے ہیں پھر اگلے لیکچر میں۔